الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي کیڑی خبر اسیں ایٹری اسپتال میں ہے سائیں بھائی جو صحیح تھی وری بھی داخل جا میں بچوانا ہے اور ٹرو تو ونیش میں ہے اس بچوانا لا کو خیر تھا موٹی نا گلائیں دی گلائیں دی خبر ہی کون بھائی چلے تو یہ کہ تصور بھی نہ ہو تو بھائی جلدی اسا موکلائیں